ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کندھکوٹ میں خبر ڈیندا ہلوں تا عوامی نیوز جے ڈنل سڈ سندھ منجی ماں جے عنوان سان ثقافتی ڈیاڑو بھرپور نمونے سان ملائے پے ونے کندھکوٹ میں مختلف سیاسی سماجی تنظیمن جے اگوان وڈے انگ میں شرکت کرے ٹوپی اجرکوں پائے عوامی نیوز جی آفس کھا ریلی کڈی وے جے کا پریس کلب تائیں جے کھا بعد میں سڈے شہر جو گشت پن کیو وے ریلی میں ننڈن بارن مانن وڈے انگ میں شرکت کی دھرتی ماں سان وچن کیو ویو تے دھرتی ماں جا دلیر پٹ ہوشو ہیمو انیا تائیں زندہ جے کہ پینجی دھرتی ماں جی حفاظت کرن جانن تھا۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔